ریسپشن اما سے بعد امیر کے پاس تنویر کا سپر ڈیسر سیام کا پیچھے ریفرنس کمال کا ریفرنس سیام کا جیسے کیفی کیفی سے بار اماز کے پاس اما سے سیٹل ڈاؤن پھر کیفی کے پاس اور تاپ بیٹھ کے ابھی کی اچھی سروے سولہ سیپشن کمر کی کمرہ سے بعد ایسے سے کریں گے نایا جو تاپ بیٹھ ابھی کی سروس اچھی بیٹ ریسپشن کامران کامران سے بعد ایسے چکریں گے بنایا زوتا پلیس کا تنویر پٹھان نے بہترین ڈیفینس کیا بچے آپ کا سکندر بلی لمبی پلیس مین ڈیفینس کور امار سے بات جائے گا کیڈی کے پاس سوپر اٹیک سروس سیکشن بات سے ہوگا نیا نبی